الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه دع <مترجم> سب معزز ناظرین آج ہم صورت آل عمران کی آیت نمبر سینتیس اور اڑتیس اس کا ترجمہ اور تفسیر سیکھیں گے تو آئیے اس کی طرف چلتے ہیں فرمایا فتح قبل حا غب و حسن عمران کی بیوی نے منت مانی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی منت قبول فرمائی ان کی دل میں خواہش تھی کہ اللہ مجھے بیٹا عطا کرے تو اللہ نے ان کو بیٹی عطا کی جس کا نام مریم رکھ دیا یہ پچھلے سبق میں ہم پڑھ چکے ہیں تو فرمایا کہ اللہ نے قبول فرما دیا بے قبول اچھی طرح قبول فرمایا وہ امبطا نباط اور اس کو بڑھایا اور اس مریم کو کفالت میں لے لیا زکریہ علیہ السلام میں کلّما دال علیہٰ ذکری ال جب بھی اس پر زکریہ علیہ السلام اس محراب میں آتے وجد عمدہ رزقا تو پاتے اس کے پاس کھانے عمدہ قسم کے کھانے قالیہ مریم و ال کے احادہ ایک دن بول پڑے کہ اے مریم بیٹا یہ کہاں سے آگئے غالت ہومن تو فرمانے لگی کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے ان اللہ عرض من میں شاع حساب اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے غنالی کا دعا زکریا ربا وہیں دعا کی زکریہ نے اپنے رب سے قال رب حبلی مل من کا دلتم تجربہ فرمایا کہ عطا کر مجھے احمد رب اپنی طرف سے پاکیزہ اولاد ایک آرزو تھی جو زبان پر آگئی گئی ان مح کا بے شک آپ دعاؤں کے سننے والے ہیں تو یہ اس کا مختصر ترجمہ تھا اب ہم اس کی تفصیل سیکھتے ہیں تو عمران کی بیوی انہوں نے منت مانی کہ اللہ مجھے جو کچھ میرے پیٹ میں ہے میں تیرے گھر کے لیے آزاد کر دوں گی تو اللہ تعالیٰ نے بیٹی عطا فرمائی حسرت سے کہنے لگی کہ میں نے تو بیٹی جان دی وضاحت ہوا انسان. کاش کہ میرا بیٹا ہوتا میں اللہ کے گھر کے لیے دے دوں اللہ نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے بیٹا وہ اس جیسا با بخت اس جیسا خوش نصیب نہ ہوتا بخت والا نہ ہوتا نصیب والا نہ ہوتا تو مجھے یہ بیٹی بھی منظور ہے وہ بیٹی اٹھا کر جس کا نام مریم رکھا اس کو اٹھا کر بیت المقدس میں لے گئی اور اس وقت حضرت مریم کے والد عمران وفات پا چکے تھے اس وقت بیت المقدس کے امام جناب ذکریہ علیہ اللاط والسلام تھے تو ذکریہ علیہ اللاط والسلام السلام بھی بیٹھے تھے چند چند ایک لوگ اور بھی بیٹھے تھے انہوں نے وہ بیٹی پیش کر دی کہ یہ بیٹی میں نے اللہ کے لیے وقف کی ہے اب کون اس کی کفالت کرے گا اب حضرت عمران کی بیٹی تھی جو بیت المقدس کے امام تھے تو اس طرح ان سب کے دل میں دعویہ پیدا ہوا کہ اس بیٹی کی پرورش ہم کریں پر. اب وہ بیٹی کے لینے میں سب کوشش کر رہے ہیں اپنے اپنے دلیل دے رہے ہیں تو اب انہوں نے یہ طے پایا کہ ایک پورا اندازی کرتے ہیں پورا اندازی سے یہ بیٹی جس کی حصے میں آ گئی وہی پرورش پائے گا کوئی پرورش کرے گا اس کی اب قرآن اندازی کی تو قرآن اندازی بھی عجیب طور پر کی جس کا تذکرہ ادر رقوع کے اندر آتا ہے تو قرآن حضرت ذکریہ علیہ السلام والسلام سلام کا نکلا ذکریٰ علیہ السلام حضرت مریم کے خالو بھی ہیں حضرت مریم وہ کہ یعنی ان حضرت مریم کی خالہ ذکریٰ علیہ السلام کی بیوی ہیں اور امام مسجد بھی ہیں اور اللہ کے نبی بھی ہیں اللہ کے نبی سے کر کون متقی اور بادشاہ ہو سکتا ہے تو اس وقت انہوں نے پرورش شروع کر دی اللہ رب العالمین فرما رہے فتح قبل ہاں رب انہوں نے مریم میرے گھر کی خدمت کے لیے آزاد کی تو میں نے اس کو قبول کر لیا بقبول ان حسن اچھی طرح قبول فرمانا یعنی بیٹے کی بجائے بیٹی کو میں نے قبول کر لیا وَأَمْبَتَهَا امبت ہاں نبات اور اس کی پرورش عجیب انداز سے کی اس کو جلدی بڑھایا بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ ماں کے دودھ کی بھی ضرورت نہیں پڑی وہ جلدی جلدی بڑھتی گئی اور بعض نے فرمایا کہ ماں کا دودھ تو پیتی تھی لیکن ایک عام بچہ جو ماں کے دودھ سے پرورش پاتا ہے اس سے کہیں بڑھ کر ان کی پرورش ہو رہی ہے اس سے کہیں بڑھ کر اللہ تعالیٰ ان کو بڑھا چڑھا رہا ہے اتنی طاقت اللہ نے ماں کے دودھ کے اندر رکھ دی وقف الحا ذکر وہ ماں اس سے مراد جو ان کو دودھ پلانے والے تھی ان کی ماں کو زکریہ علیہ السلام کے حوالے کر دیا جو انہوں نے دودھ پلانے والے رکھی تھی اللہ نے اس دودھ کے اندر برکت دی وہ جلدی جلدی بڑھنے لگی وہ کف فر رہا ذکری کف کفیل بن گئے اس کے ذکریہ یہ کف کا معنی یوں کہیں گے کہ اللہ نے ذکریہ علیہ السلام کی کفالت میں اس کو دے دیا کاف الا بھی پڑھا گیا ہے کف بھی پڑھا گیا ہے کاف کا معنی کفیل بن گیا کف کا معنی اللہ نے کفالت ذکریہ علیہ السلام کو سونپ دی کہ تم اس کی کفالت کروں اب وہ کفالت کر رہے ہیں کیونکہ ذکریہ علیہ السلط و السلام ایک پڑھائی کا کام کرتے تھے اللہ کے نبی تھے منصب نبوت یہ سب کاموں سے اونچا منصب ہے اب وہ زیادہ تر محنت کرتے لوگوں کو دعوت تبلیغ کرتے لوگوں کو سمجھاتے تو کام بہت کم کام کرتے تھے اس کام کم کرنے کی وجہ سے ان کے جو ہے نا گھر میں کبھی افاقہ بھی ہو جاتا کبھی کھانے کی کوئی چیز بھی نہیں ہوتی کبھی روزہ بھی رکھ لیتے اور بہت کم کام کرتے جب کام کرتے کھاتے تھے تو اللہ رب العالمین خزانہ غیب سے ان کو کھلاتے تو زکریہ علیہ السلام نے ان کی پرورش کی ذمہ داری دی چونکہ اللہ کو یہ منظور تھا کہ جناب مریم کے پیٹ سے ایک ایسا بچہ پیدا کروں گا جو میری نشانی ہوگا کلیمت اللہ ہوگا روح اللہ ہوگا روح من ہو ہوگا عیسیٰ بن مریم ہوگا تو اللہ نے جلدی زکریہ علیہ اللاۃ والسلام کی اس پال یعنی بیٹی حضرت مریم کی پرورش کا انتظام فرمایا کہ زکریہ علیہ صلاحۃۃ والسلام نے مسجد کے اندر ایک خاص رہنے کے لیے ان کی جگہ بنائی اور اس کو مکفل کیا مسقف کیا اس کو جب چلے جاتے تو مکفل کر کے تالا لگا کے چلے جاتے ہیں. اور جب بھی آتے کُ الامہ علیہ ذکری المحباب جب بھی اس میں آتے تو زکریہ علیہ اللاط والسلام السلام چونکہ میں نے عرض کیا کہ وہ بہت کم کام کرتے تھے تو مریم کے پاس مختلف قسم کے کھانے ہوتے مختلف قسم کے کھانے موجود ہوتے حالانکہ وہ بند ہے چھاتوں پر ڈری ہوئی ہے بالکل بند ہے عبادت وہاں کر دی اللہ تعالیٰ ان کو مختلف قسم کے کھانے دیتے اب کھانے کیسے ہوتے گرمی کے موسم میں اللہ رب العالمین اس کو سردیوں کا پھل دے رہے ہیں اور سردیوں کے موسم میں گرمیوں کا پھل کھلایا جا رہا ہے تو زکریہ علیہ السلاط والسلام ایک دن ایسا ہوا ایسا ہوا اندر داخل ہوئے کیا دیکھتے ہیں کہ مریم کے پاس مختلف قسم کے عمدہ کھانے پڑے ہیں اور بے موسم پڑے ہیں اب زکریجہ علیہ السلام حیران ہوئے حدان ہو کر پوچھنے لگے انا لاضہ قال یا مریم ہو انا ل اے مریم یہ کھانے کہاں سے آ گئے یہ آپ کے پاس سے رزق کہاں سے آ گیا تو میں آپ کے پاس مختلف قسم کے پھل دیکھ رہا ہوں تو اس وقت انہوں نے کیا کہا من عند اللہ مریم تھی نا زکریہ علیہ السلام کی پروردہ تھی ذکریہ علیہ السلام کی زیر تربیت تھی اللہ کے نبی کی زیر تربیت تھی تو اگر کوئی ہوتی وہ یوں کہتی جناب آپ کی کرامت ہے کتاب یہ تو آپ کی وجہ سے ملے نہیں فرمایا ہوا عند عمدہ یہ اللہ کی طرف سے تو ذکریہ علیہ الصلاۃ والسلام نے جب ان کی اس جواب پر غور کیا تو دل کے اندر ایک امنگ تھی دل کے اندر ایک آرزو تھی عمر بعد میں لکھا اٹھاسی سال ہو چکی ہے بعد میں لکھا ستر سال بعد میں لکھا نوے سال ہو چکی ہے بڑھاپے کے عالم میں اس بڑھاپے کی عمر میں عورت بھی بانج ہو چکی ہے بیوی بھی بانج ہو چکی ہے لیکن دل کے اندر ایک تمنا تھی آرزو تھی کہ میرا یہ منصب نبوت یہی ختم نہ ہو جائے میرے رشتہ دار لوگ اس کام کو ختم نہ کر دیں اس کام کو باقی رکھنے کے لیے یا اللہ مجھے اولاد کی ضرورت ہے یہ دل کے اندر تمنا تھی لیکن وہ اللہ دل کی بات زبان کی بات سے زیادہ سننے والا ہے وہ تو علیم بذات الصدور ہے سمیع بصیر ہے کل صرف لہو علانیہ ہر راز اس کے لیے اعلان ہے کھلا ہوا ہے تو وہ اللہ ہے تو دل کی جو امنگ تھی آج ذکری علیہ والسلام نے جب یہ معاملہ دیکھا کہ بے موسم پھل مریم کے پاس اور کوئی اسباب بھی نہیں ہے چھت اوپر ہے ادھر مکفل ہے تالا تالا لگا ہوا ہے اور پہنچنے کے کوئی اسباب نہیں تو اللہ بے موسم پھل اور بغیر اسباب کے عطا کر سکتا ہے تو میرے اندر اولاد کے اسباب ناپید ہو چکے ہیں میں بوڑھا ہو چکا ہوں میری بیوی بانج ہو چکی ہے اس بڑھاپے کے عالم میں یہ تو میرے اندر کمزوری کمزور ہو چکا ہوں میری بیوی تو کمزور ہو چکی ہے لیکن یہ تو اسباب کے درجے میں ہم ہو چکے ہیں لیکن دینے والا وہ تو ویسے طاقتور ہے وہ تو عطا کرنے والا ہے وہ تو قادر مطلق ہے اس کے کی آگے کیا دیر ہے تو فوراً ذکریہ علیہ اللہۃ کی جو امنگ زبان پر تھی جو امنگ دل کے اندر تھی وہ زبان پر ظاہر ہو گئی تو فرمانے لگے ہنہ علی کا دعا زکریہ ربا وہیں دعا شروع کر دی زکریہ نے اپنے رب سے ہاتھ اٹھا دیے ہنہ علی کا دعا زکریہ ربا وہیں اللہ کی بارگاہ میں جب یہ بے موسم پھل دیکھے تو دعا کرنے شروع کر دی قال رب حبلی بل لدن کزرگی یتن تجربہ مریم کو بند کمرے کے اندر بے موسم پھل دینے والے اللہ اے میرے پروردگار اس پورے ذکریہ کو اپنی طرف سے اولاد بھی پاکیزہ نعمت بھی عطا کر دے طیبہ پاکیزہ نعمت پاکیزہ پاکیزہ اولاد عطا کر ہمیشہ اولاد کے لیے بہتری کی دعا کرنی چاہیے کیونکہ جو اولاد پاکیزہ نہ ہو وہ والدین کے لیے پریشانی کا سبب بن جاتی ہے تو حضرت ذکریہ علیہ السلام نے اس لیے دعا کی ذخی یتن پاکیزہ پاکیزہ اولاد عطا کر ان کا قصبی دعا آپ تو دعاؤں کے سننے والے ہیں صورت مریم اٹھاؤ نا ان میں زکریہ علیہ السلاۃ کی اور التجا موجود ہیں بڑے عجیب انداز سے اللہ سے دعا کر رہے ہیں ذکر رحمت رب کا عبدہ زکریہ ازنادہ ربہ ندان خفیہ خفیہ آواز سے پکار رہی ہیں قال رب انی وحن العزم ہڈیاں کمزور وشتعال شعیبہ سر سفیدی کے شولے مار رہا ہے اور فرمایا کہ میں آپ سے مان کر کبھی نا امید نہیں ہوا یا ان الفاظ سے دعا کی جا ہیں تو اللہ نے دعا قبول فرمائی اس کا تذکرہ لئے آیات کے اندر آ رہا ہے تو اپنی بیوی اور بچوں کے لیے دعائیں کرنے چاہیے قرآن حکیم نے خود وہ دعا سکھائی ہے ربنا حب لنا من ازواجنا نا من جاتی نا وجعلنا للمتقین و اے حماد غب ہمیں ہماری ازواج سے ہماری ظلمیات سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما آنکھوں کی ٹھنڈک سے کیا مراد ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر دیکھیں کہ وہ دین پر عمل کر رہے ہیں دین پر چل رہے ہیں ہم اپنی زندگی کے اندر یہ چیز دیکھ لیں تو یہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہے کہ وہ دین پر عمل کر رہے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا کام کر رہے ہیں تو یہ اولاد کے لیے دعا مانگنی چاہیے بد دعا نہیں دینی چاہیے بد دعا جو ہے نا اولاد کو کبھی بھی بد دعا نہ دو ہو سکتا ہے قبولیت کا وقت ہو اور وہ دعا قبول ہو جائے اور پھر بعد میں بندہ پچھتا ہے تو اس لیے اولاد کے لیے دعا مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو نیک سال اولاد جیسی سے نوازے اور جن کو اللہ نے یہ نعمت عطا عطا کیا ان کو والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے ساتھ لگا اور نصیب فرمائے ہمارا تو فی اللہ